के पी हुकूमत की पूरी तवज्जो इस जानब मबजूल है कि किसी तरीके से बानी PTI को खुश किया जाए। और बानी PTI का एजेंडा आप सबको पता है क्या है, इंतशार को बढ़ावा देना। मुसाफिरों का एक कानवाय जा रहा था, उस पर हमला हुआ बगन के नज़दीक और उसमें 11 के करीब लोग जाने गवा बैठे अपनी। बाद में पता लगा कि कोई अफवाह उड़ी थी, उसके नतीजे में ये हमला हो गया, कोई गलत खबर किसी ने फैलाई थी। इसके बाद इलाके में कशीदगी होगी बहुत ज़्यादा। फिर एक और बड़ा काफिला जा रहा था, उस पर टेररिस्ट अटैक हुआ। वो बड़ा टेररिस्ट अटैक था जिसमें 44 लोग जाने गवा बैठे और बाद में तादाद 50 तक भी उनकी पहुंची। इसके नतीजे में फिर फसादात फूट पड़े, हंगामे। दोनों ग्रुपों के दरमियान एक बड़ी लड़ाई छिड़ गई। खोखे तक नहीं छोड़े गए, पेट्रोल बाजार मुकम्मल नजर आतश, कई घर जला दिए गए, बंदे अगवा कर दिए गए। उनके साथ बैठ के हमने कुछ तय नहीं किया और उन्होंने कहा जी हम अमन मुआहदा कराने की कोशिश कर रहे हैं। एक जिरगा बुला लिया गया। दोनों तरफ से जो दावे थे वो मुतजाद थे और ये साफ नज़र आ रहा था कि जिरगा किसी ऐसे नुक्ते पर नहीं पहुंच सका जो वहाँ पायदार अमन की ज़मानत दे। उसके बावजूद KP की हुकूमत ने और उनके तर्जुमानों ने, जिस तरह वो झूठ बोलते हैं बढ़ चढ़ कर, उन्होंने ऐलान किया जी जिरगा कामयाब हो गया। एक तो इन्हीं वाक़यात के दौरान अली अमीन गंडापुर ने पूरी सरकारी मशीनरी लेकर इस्लामाबाद पर धावा बोला। वो जिसे कहते हैं ना 24 से 27 नंबर तक ये हो गया वो हो गया। फिर शर्म आनी चाहिए आपको। ये पारा चिनार में इस वक्त जो कुछ हो रहा है ये इंसानियत का जनाजा तो है ही है, ये गंडापुर की हुकूमत का भी जनाजा उठाया जा रहा है। पारा चिनार इस वक्त दहकता हुआ अंगार बन चुका है। इसमें कसूर किसका है, इस बात का तयन करना ज़रूरी है। बहुत अफसोस की बात है, पारा चिनार जैसा पहाड़ी इलाका जहाँ यख बस्ता हवाएं जो जिस्म जान के दरपे रहती हैं, ऊपर से बर्फ़बारी, उसके बाद एक अरसा हो गया है वहाँ अशिया खुर्दोनश, अद्वियात, मुसाफिरों का आना जाना सब बंद है। शहरा बंद होने के सबब हालत ये हुई कि इलाके में उगने वाली तमाम सब्ज़ियाँ जो हैं वो लोगों ने इस्तेमाल कर लीं। जितनी वहाँ लाइफ स्टॉक मौजूद थी वो लोगों ने इस्तेमाल करना शुरू कर दिया। 1 किलो दूध के लिए लोग हज़ार रुपये का नोट लेके फिर रहे हैं। मुर्गी का गोश्त नहीं मिल रहा, अंडे नहीं मिल रहे, अद्वियात नहीं मिल रही, मेडिकल स्टोर खाली पड़े हैं, लोग बीमार हैं, लोग भूखे हैं, आटा भी ख़त्म हो रहा है। जो जिसके घर में है वो उसको पका के खाने पर मजबूर है। आया इस दौर में इस तरह की बर्बरियत और जुल्म ये बर्दाश्त किया जा सकता है? इसकी राह में जो भी रुकावट है उसको गिराना सूबाई हुकूमत का काम है, इस रास्ते को खोलना। लेकिन अफसोस की बात, KP की हुकूमत की पूरी तवज्जो इस जानब मबजूल है कि किसी तरीके से बानी PTI को खुश किया जाए। और बानी PTI का एजेंडा आप सबको पता है क्या है, इंतशार को बढ़ावा देना। हमें ठंडे दिमाग से सोचना चाहिए कि पारा चिनार में जो बार बार सूरत ख़राब होती है उसकी वजूहत क्या हैं। जो ताज़ा वाक़या है वो इस तरह से हुआ कि मुसाफिरों का एक कानवाय जा रहा था पेशावर से पारा चिनार, उस पर हमला हुआ बगन के नज़दीक और उसमें 11 के करीब लोग जाने गवा बैठे अपनी। बाद में पता लगा कि कोई अफवाह उड़ी थी, उसके नतीजे में ये हमला हो गया, कोई गलत खबर किसी ने फैलाई थी। बहरहाल इसके बाद इलाके में कशीदगी होगी बहुत ज़्यादा। जब कशीदगी बढ़ी तो उसके कुछ अरसे बाद कुछ सिक्योरिटी अरेंजमेंट किए हुकूमत ने, लेकिन ज़ाहिर है ये आई वाश था, कोई प्रॉपर अरेंजमेंट नहीं था। फिर एक और बड़ा काफिला जा रहा था, उस पर टेररिस्ट अटैक हुआ। वो बड़ा टेररिस्ट अटैक था जिसमें 44 लोग जाने गवा बैठे और बाद में तादाद 50 तक भी उनकी पहुंची। इसके नतीजे में फिर फसादात फूट पड़े, हंगामे। दोनों ग्रुपों के दरमियान एक बड़ी लड़ाई छिड़ गई। अब जब लड़ाई छिड़ी तो उसका ये पहलू भी सामने आया कि एक लश्कर बन के आया मुसल्लह अफराद का। उन्होंने बगन नाम का एक गाँव, ये वो गाँव है जिसके करीब ये दूसरे वाले कानवाय पर भी इस गांव के करीब ही हमला हुआ। उन्होंने यहाँ हमला किया और यहाँ पूरा बाज़ार जला डाला, पेट्रोल पंप जला डाले, कोई एक खोखा भी नहीं छोड़ा, दुकानें और घरों पर भी। वो जो हमलावर थे उन्होंने हल्ला बोला, लोग घर छोड़ के भागे, सामान असबाब छोड़ के भागे। वहाँ भी कुछ लोग कत्ल हुए, कुछ को अगवा किया गया। तो एक मामला हो गया। ज़ाहिर गुस्सा था, एक
چونکہ خبریں غلط پھیل رہی تھیں اور فیک نیوز کا دور دورہ تھا، اور حکومت، صوبائی حکومت جس کی ذمہ داری ہے امن و امان کو مینٹین رکھنا، وہ مکمل طور پر سوئی ہوئی تھی۔ اوکے، اب یہ قتل و غارت ہوگی، ظاہر روکنا تو ہے نا جی، قانون نافذ کرنے والے اداروں نے حرکت میں آنا ہے۔ اگر صوبائی حکومت سے کنٹرول نہیں ہوتا تو آپ فیڈرل گورنمنٹ سے مدد مانگ لیں، وہ پیراملٹری ٹروپس بھیج دیں گے، وہ فوج کو بھیج دیں گے۔ امن تو کرنا ہے اپنے ملک کے اندر، یہاں کو خانہ جنگی تو نہیں کرانی خدا نخواستہ۔ اب معاملہ یہ ہوا کہ بغیر کوئی معاہدہ کیے آپ دیکھیں کہ 100 سے زیادہ لوگ جانے گوا بیٹھے ہیں۔ ایک پہلو کشیدگی بہت زیادہ ہے، دوسرا پہلو، تیسرا پہلو یہ ہے کہ ایک علاقے پر حملہ ہوتا ہے اور اس کی تمام دکانیں جلا دی جاتی ہیں، جیسا میں نے عرض کیا، کھوکھے تک نہیں چھوڑے گئے، پٹرول بازار مکمل نظر آتش، کئی گھر جلا دیے گئے، بندے اغوا کر دیے گئے۔ ان کے ساتھ بیٹھ کے آپ نے کچھ طے نہیں کیا، اور انہوں نے کہا جی ہم امن معاہدہ کرانے کی کوشش کر رہے ہیں، ایک جرگہ بلا لیا گیا۔ اب دونوں طرف سے جو دعوے تھے وہ متضاد تھے، اور یہ صاف نظر آ رہا تھا کہ جرگہ کسی ایسے نقطے پر نہیں پہنچ سکا جو وہاں پائیدار امن کی ضمانت دے۔ یہ ہم جیسے لوگوں کو باہر بیٹھ کے نظر آ رہا تھا۔ اس کے باوجود کے پی کی حکومت نے اور ان کے ترجمانوں نے، جس طرح وہ جھوٹ بولتے ہیں بڑھ چڑھ کر، انہوں نے اعلان کیا جی جرگہ کامیاب ہو گیا اور اب جو ہے راستہ کھل جائے گا، یہ قافلے جو ہیں یہ پارا چنار روانہ ہوں گے۔ ڈی سی جو ہیں وہ کرم کے ڈی سی، وہ مذاکرات کے لیے بگن گئے، ظاہر ہے راستہ کھلوا رہے تھے، ان کو احساس تھا کہ یہ معاملہ پوری طرح سے سیٹل نہیں ہوا، جن کا نقصان ہوا ہے جانی یا مالی، ان فریقوں کو آپ نے کس طریقے کے ساتھ ان کا تلافی کرنی ہے، انہیں معاوضہ دینا، تو اس کے بعد آگے بڑھے گی نا۔ ہاں، جو ہارڈ کور کرمنل ان واقعات میں ملوث ہیں ان کو گرفتار بھی کرنا ہے، یہ تو نہیں ہو سکتا کہ خالی معاوضہ لینا، معافی تلافی کرنا، یہ معاملہ بھی نہیں ہو سکا۔ ڈی سی جب وہاں بات کرنے گئے تو کشیدگی اس قدر زیادہ تھی کہ ڈی سی پر فائرنگ ہو گئی۔ یہ ریئر ہوتا ہے، بے شک ٹرائبل ایریا ہو، ڈی سی پر فائرنگ ہو جانا ریئر مطلب واقعہ ہوتا ہے۔ اس میں یہ ہو گیا، بڑا خطرناک واقعہ تھا۔ اس کے بعد وہ قافلوں کی روانگی رک گئی اور یہ سارا معاملہ ایک ڈولڈر میں پڑ گیا اور پریشانی پورے پاکستان میں پھیل گئی۔ ادھر حالت یہ ہے کہ پارا چنار کے لوگ، ان کے پاس کھانے کو روٹی نہیں، ان کے پاس دوائی نہیں، ان کے پاس ایندھن نہیں۔ اتنی شدید سردی میں جب خون ہڈیوں میں جم جاتا ہے، وہ ایک خوف کی فضا میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ ادھر جو بگن کا ایریا ہے اور آس پاس کے لوگ، ان کا جو نقصان ہوا ہے وہ اس نقصان کو بلانے کے لیے تیار نہیں ہے۔ مالی نقصان بھی، جانی نقصان بھی ہے، اس طرف بھی جانی اور مالی نقصان ہے۔ انہوں نے راستہ بند کیا ہوا ہے۔ اب کچھ لوگ تو سڑک کے اوپر ہیں راستے میں جن سے نیگوشیٹ کیا گیا، کچھ لوگ پہاڑوں پر بھی ہیں۔ اب یہ ساری صورتحال شدید قسم کی کشیدگی کی نشاندہی کر رہی ہے، یعنی کہ ڈی سی کو گولیاں لگی ہیں، وہ مرتے مرتے بچے ہیں، لیکن آپ دیکھیں کہ صوبائی حکومت کا کیلیبر، ان کی اپروچ، ان کی سوچ۔ ایک تو انہی واقعات کے دوران علی امین گنڈا پور نے پوری سرکاری مشینری لے کر اسلام آباد پر دھاوا بولا، وہ جسے کہتے ہیں نا 24 سے 27 نمبر تک یہ ہو گیا وہ ہو گیا۔ پھر شرم آنی چاہیے آپ کو کہ آپ کے علاقے میں لوگ فاقوں سے مر رہے ہیں، خوف سے مر رہے ہیں، بیماری سے مر رہے ہیں، اور آپ جو ہے وہ اسلام آباد پر دھاوا بولنے آ رہے ہیں۔ اب جیسے ہی انہوں نے ایک کانوے بنایا، سب کو پتا تھا کہ اس کا کیا نتیجہ نکلے گا، اس کانوے کو بھیجنے کی کوشش کی تو پرسوں کیا ہوا، اس پر فائرنگ ہو گئی۔ فائرنگ ہوئی تو پہلے اطلاع آئی جی کہ ایک سیکورٹی اہلکار شہید ہوا ہے، اس سے پہلے اطلاع آئی کچھ بھی نہیں ہوا۔ اب اطلاعات آ رہی ہیں کہ جناب، اور یہ بھی کہا کہ بہت سارے ٹرک نکل کے چلے گئے ہیں، اب اطلاعات آئی ہیں بعد میں کہ جناب وہاں تو کم و بیش 10 شہادتیں ہو چکی ہیں اور بھی 6 ڈرائیور غائب ہیں، 25 ٹرک جلا دیے گئے، لوٹ لیے گئے۔ اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ کے پی کے حکومت کو پارا چنار میں، بگن میں اور اس پورے کرم ایجنسی کے اندر امن و امان کے معاملے کی نہ کوئی اس میں دلچسپی ہے، نہ ان کا کوئی ادراک ہے۔ یہ صورتحال دن بدن گمبھیر ہوتی جا رہی ہے۔ آج آپریشن کا فیصلہ ہوا ہے، میں توقع کرتا ہوں کہ پاکستان کی وفاقی حکومت، ہماری لا انفورسنگ ایجنسیز اور مرکزی اپیکس کمیٹی اس صورتحال کا جائزہ لے گی اور عوام کی زندگی کو آسان بنائے گی۔ اس کا حل پھر یہی ہے، واحد حل، کہ معاوضہ دیں ان لوگوں کو جن کے نقصانات ہوئے ہیں، ان کو سیٹل کریں، ایک ضابطۂ اخلاق بنائیں اور اس کے بعد راستہ کھولیں، ورنہ تو بھائی ایسے ہی مچے گی۔ یہ پارا چنار میں اس وقت جو کچھ ہو رہا ہے، یہ انسانیت کا جنازہ تو ہے ہی ہے،
یہ گنڈا پور کی حکومت کا بھی جنازہ اٹھایا جا رہا ہے یہاں سے. بہت شکریہ.